قوم مسلم کو ایسے ستایا گیا قوم مسلم کو ایسے ستایا گیا مسجد بابری کو گرایا گیا مسجد بابری کو گرایا گیا قوم مسلم کو ایسے ستایا گیا مسجد بابری کو گرایا گیا حشر ستایا گیا مسجد بابری کو گرایا گیا سجدے رب کو کیا کرتے تھے ہم جہاں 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 لاکھ بت کو وہیں پر بٹھایا گیا لاکھ بت کو وہیں پر بٹھایا گیا قوم مسلم کو ایسے ستایا گیا مسجد بابری کو گرایا گیا رکھ منصفوں کے آگے دلائل سبھی رکھ منصفوں کے آگے دلائل سبھی رکھ منصف کے آگے دلائل سبھی رکھ منصف کے آگے دلائل سبھی فیصلہ پر مخالف سنایا گیا فیصلہ پر مخالف سنایا گیا تھے ہمارے مقابل تو لو ستایا گیا مسجد بابری کو گرایا گیا ساری دنیا اکیلے پہ مجبور ہے ساری دنیا اکیلے پہ مجبور ہے ساری دنیا یہ کہنے پہ مجبور مجبور ہے فیصلہ عجب ہی سنایا گیا فیصلہ عجب ہی سنایا
مسجد بابری کو گرایا گیا، قوم کی بیٹیوں تم پہ لاکھوں سلام، قوم کی بیٹیوں تم پہ لاکھوں سلام، اپنی ظالموں کو یہ آہ
जीना हराम, ए खुदा कर दे जालिम का जीना हराम। कौम की बेटियों तुम पे लाखो सलाम, कौम की बेटियों तुम पे लाखो सलाम। अपनी जानो जिगर में करो